अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल IKNA। नाज़रीन, सेनेट के इंतखाबात के हवाले से सदारती रेफरेंस की समात मुकम्मल होने को कल के लिए मोहलत दे दी गई है तमाम वकला के वो आधा घंटा रेफरेंस पे दलाइल दें, जबकि आज रेफरेंस की समात में आयरलैंड कोर्ट और आयरलैंड का आइन है उसका हवाला दिया गया है। पाकिस्तानी वोटर्स जो हैं, यानी सेनेट इंतखाबात में जो असम्बली मेंबरान वोट्स देते हैं, उन पे किस तरह शक व शुबात का इज़हार किया गया सुप्रीम कोर्ट के दो मोअज़्ज़ज़ जजों की तरफ से। और फिर ये कि रिमार्क्स में ये कहा गया कि जो रुश्वत लेते हैं, आधे पैसे लेते हैं या आधे पैसे वोट से पहले और आधे बाद में देते हैं, तो उनकी शनाख्त न फ़कत शनाख्त होनी चाहिए लेकिन उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। आज की जो समात हुई है उसके हवाले से हम आपको वीडियो में बताएंगे कि मियां रज़ा रब्बानी उस हवाले से क्या जवाबात दिए हैं। मियां रज़ा रब्बानी के दलाइल आज भी जारी रहे और वो मुकम्मल तौर पे उन्होंने ये बात मानने से इनकार किया कि ये जो आप बैलेटिंग सीक्रेसी है, वोट की सीक्रेसी, उसका इंकशाफ करना या उसको अफशा करना वो आइन की खिलाफ वर्जी होगी। तो इसके तफसील हम आपको आज की वीडियो में बताएंगे। लेकिन जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि ताज़ा वीडियो अपडेट्स आप तक पहुंचते रहें और आपकी राय का हमें कमेंट्स के ज़रिए इंतज़ार रहेगा। तो जनाब, आज सदारती रेफरेंस के हवाले से जो समात हुई उसमें जैसे ही मियां रज़ा रब्बानी ने अपने दलाइल शुरू किए तो अटॉर्नी जनरल को तलब कर लिया गया रोस्ट्रम पे, और चीफ जस्टिस ने कहा कि पाकिस्तान का आइन आयरिश आइन यानी आयरलैंड के आइन के तर्ज पर बना हुआ है। आयरलैंड वैसे पाकिस्तान से 2 साल छोटा है। 1949 में आज़ादी मिली आयरलैंड को। और पाकिस्तान जो आयरिश कोर्ट है उसका भी हवाला दिया गया कि उस कोर्ट ने फैसला दिया था कि सीक्रेट वोट होना चाहिए। और जैसा कि आइन पाकिस्तान आइन आयरलैंड का आइन जो आइन है वो पाकिस्तानी आइन जैसा है, तो ये अदालत कुछ इस तरफ जा रही थी कि एक उसको नज़ीर बनाया जाए कि मुमासलत है आइन और आइन की हद तक मुमासलत है, लेकिन ये सवाल ज़रूर बनता है कि उस आइन को आयरलैंड के कितने आमरों ने ज़ब्त किया, उसको तोड़ा, उसको मुअत्तल किया, सबोताज किया, या आयरलैंड की कोर्ट ने किन किन औकात में किन किन जनरलों के यानी आमरों का साथ दिया और PCO को वैलिडेट किया, फिर आमरत को वैलिडेट किया सुप्रीम कोर्ट आयरलैंड की। तो ये सवाल बनते हैं। अगर इस तरह की मुमासलत नहीं है तो फिर पहले वैसा सिस्टम होना चाहिए जैसा आयरलैंड में है, जिसके आइन में डाइवर्स का भी जिक्र है, जिसके आइन में मुकम्मल तौर पे शहरों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया गया है, जिसके मैरिज को उसको बनाया गया है यकीनी। जो मैरिज सिस्टम है, जो डाइवर्स सिस्टम है, जो बच्चों के हुकूक़ हैं, जो इंसानी हुकूक़ हैं, ये सब चीज़ें उनके आइन में दी गई हैं। बहरहाल ये तो फिर जो लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल माहिर हैं वही उस पर करेंगे। अदालत को हक़ है कि वो इसका जायज़ा ले, लेकिन वैसे कॉन्स्टिट्यूशन वहाँ का कॉन्स्टिट्यूशन हो या वहाँ की अदालत हो, लेकिन बड़ा फ़र्क है पाकिस्तान और आयरलैंड में इस हवाले से। तो ये बात हुई। फिर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि बिल्कुल आयरलैंड के 2 ऐवान हैं, लेकिन जो लोअर हाउस है उसकी जो वोटिंग वो पॉपुलर वोटिंग से उसके मुंतखब होते हैं मेंबर, और उनको जो है वो सीक्रेट रखा गया है उनके वोट को। जबकि ऐवान बाला जो है वो पाकिस्तान में जो ऐवान बाला है वो जो पॉपुलर वोट्स है यानी पब्लिक वोट्स है वो नहीं आता, उनको सूबाई असम्बलियाँ मुंतखब करती हैं, तो उसके वोट को सीक्रेट नहीं होना चाहिए। अटॉर्नी जनरल की ये दलील थी। मियां रज़ा रब्बानी बाद में आए तो उन्होंने कहा कि मसला लोअर या अपर हाउस का नहीं, मसला आइन का है और मसला वोट सीक्रेसी का है। फिर एक मौके पे जब अदालत ने ये कहा कि अगर कोई रज़ा रब्बानी ने ये कहा कि इलेक्शन कमीशन को वोट जो सीक्रेसी है उसको तो बरकरार रखना चाहिए,
لیکن اگر پھر کوئی مرحلہ آتا ہے تو اس کو پھر اس کو نظر ثانی اس کو پرکھنا بھی چاہیے. پھر عدالت نے سوال کیا کہ ووٹ دیکھنا بھی نہ ہو اور اس پہ پھر اس کو کیسے پرکھا جا سکتا ہے یا اس کی تحقیقات کیسے کی جا سکتی ہے, جس پہ رضا ربانی نے کہا کہ پہلے تو یہ ثبوت ہونا چاہیے کہ ووٹ دینے والے یعنی ووٹوں کی خرید و فروخت ہوئی ہے یا نہیں. پہلا مرحلہ یہ ہے. اگر یہ ثابت ہو جائے کہ کسی اسمبلی ممبر نے کرپشن کی ہے تو یہ کرپشن ووٹ دینے سے پہلے کا عمل ہے. یہ رضا ربانی عدالت کو قائل کر رہے ہیں اور عدالت اس میں موجود جج پھنسے ہوئے ہیں کہ یہ جو اسمبلی ممبران ہیں یہ کرپشن کرتے ہیں. لیکن یہاں پہ دوسرا سوال ہے, اس کی طرف عدالت جا ہی نہیں رہی ہے. ایک تو عدالت کے جو 2-3 موجود جج ہیں وہ اسی پہ زور دے رہے ہیں یعنی متناسب نمائندگی پہ, کہ متناسب نمائندگی ملنی چاہیے اور جس کی جتنے سیٹیں قومی صوبائی اسمبلی میں ہیں اس کو اس حساب سے سیٹیں ملنی چاہیے. لیکن متناسب نمائندگی مطلب اس کو یقینی کیسے بنایا جا سکتا ہے؟ اگر خان صاحب کا, عمران خان صاحب وزیر اعظم کا کل کا پشاور کا دورہ دیکھیں تو ان کے خود 20 صوبائی اسمبلی کے ممبران اس کے اجلاس میں شریک نہیں ہوئے اور پھر ان کے جماعت کو وضاحت دینی پڑی کہ وہ انفرادی ان کے کوئی کام کاج ہیں. لیکن یہ تو سینٹ انتخابات سے تقریباً 10 دن پہلے 12 دن پہلے یہ ہو رہا ہے, 11 دن پہلے یہ ہو رہا ہے. تو جب خان صاحب یعنی پرائم منسٹر اپنے پرائم منسٹر کی وہ ممبران نہیں سن رہے تو اس کو سپریم کورٹ کیسے یقینی بنائے گی کہ متناسب نمائندگی اور تحریک انصاف کو اتنی نشستیں سینٹ میں ملنی چاہیے جتنی 94-96 صوبائی اسمبلی میں ہیں. تو 20 ممبران ابھی سے غائب ہو گئے تو اتنی تو بالکل نہیں مل سکتی. اور وہ کن وجوہات پہ ہوئی ہیں وہ تحقیقات کرے. پھر حکومت وفاقی حکومت تحریک انصاف کے پاس ہے, KP حکومت تحریک انصاف کے پاس ہے. اگر انہوں نے رشوت لی ہے تو ابھی سے تحقیقات ان کو کرنی چاہیے. اس طرح پنجاب کی صورتحال ہے اور پنجاب میں بھی سنا ہے کہ تحریک انصاف کے کوئی 20-25 ممبران وہ غائب ہونے کو تیار ہوئے ہیں. ابھی خان صاحب گئے نہیں, خان صاحب جائیں گے تو پتہ لگ جائے گا کہ کتنے ممبران ان کے اجلاس میں آتے ہیں. ویسے خان صاحب کو سینٹ انتخابات میں دوڑیں لگ گئی ہیں, یہ کبھی ہوا نہیں ہے, ان کے مزاج کے مطابق بھی نہیں کہ وہ اپنے ممبران سے جائیں اور یہ ان کو کہیں, ان کو ساتھ کا یقین دلائیں, ان کے ساتھ بیٹھیں, ان کے سنیں. یہ خان صاحب کے مزاج میں بھی نہیں ہے. تو بات کہنے کا کہ سپریم کورٹ کیسے یقینی بنائے گی کہ KP یا پنجاب اسمبلی میں جو تحریک انصاف ہو یا کوئی اور جماعت ہو اس کے ممبران اگر ان سے بغاوت یا ان سے ناراض ہیں, نالاں ہیں, تو اس کو کیسے متناسب نمائندگی دلوائے گی؟ ایک سوال یہ ہے. دوسرا یہ کہ پھر یہاں پہ بات کیوں اڑ گئی ہے کہ یہ ووٹرز ہی ہیں جو رشوت لیتے ہیں. بھئی فرض کریں اسلام آباد میں یوسف رضا گیلانی امیدوار ہیں تو یوسف رضا گیلانی کہتے ہیں کہ میں متفقہ طور پہ وزیر اعظم بنا تھا اور مجھے کسی نے میرے ساتھ مقابلہ بھی نہیں کیا تھا, سب نے مجھے ووٹ دیا تھا. وہ کچھ میرا اپنا تعلق واسطہ تھا, تو تعلق واسطے کی بنیاد پہ اگر کوئی ممبر ووٹ دیتا ہے تو پھر اس سے متناسب نمائندگی کیسے بنے گی یا اس پہ آپ کرپشن کا الزام کیسے ثابت کریں گے؟ عدالت کو جب یہ کرپشن کے حوالے سے میاں رضا ربانی دلیل دے رہا تھا تو میاں رضا ربانی نے یہ بھی کہا کہ اگر کوئی ووٹر اس بنیاد پہ پیسے یا رشوت لیتا ہے کہ وہ ووٹ نہیں دے گا تو اس کا کیا قصور ہوگا؟ مطلب اگر اس کا ووٹ ہی کاسٹ نہیں ہوتا, اس نے رشوت بھی لی, تو پھر آپ اس کو کیسے ثابت کریں گے؟ اس کی کرپشن کو کیسے ثابت کریں گے؟ تو رشوت لینا یا کرپشن کے لیے قانون اپنا راستہ خود اختیار کرتا ہے. اس کے لیے رائے الگ, اس کے لیے الگ ایک طریقہ ہے. اس کے لیے لازمی نہیں ہے کہ آپ جو کسی کا سیکرٹ جو بیلٹ ہے, سیکرٹ ووٹ ہے, اس کو جا کے اوپن کریں اور پھر اس سے پتہ لگائیں کہ اس نے اس پہ پھر جسٹس اعجاز الحسن نے دوسرا مثال دی ریمارکس میں کہ اگر کسی نے آدھے پیسے لیے ہیں اور آدھے ووٹ کے بعد لے گا تو پھر اس پہ ہم کیسے جائیں گے؟ اس لیے لازمی ہے کہ اس کا ووٹ کھولا جائے. اگر ووٹ کھول کے دیکھا جائے کہ اس نے فلاں جماعت کو دیا ہے تو پھر یہ کنفرمیشن ہو جائے گی. تو عدالت ان معاملات میں الجھ گئی ہے کہ ووٹر پیسے پہلے لیتا ہے یا بعد میں لیتا ہے, فل پیمنٹ پہلے ہوتی ہے بعد میں ہوتی ہے, یا آدھی پیمنٹ پہلے ہوتی ہے آدھی بعد میں ہوتی ہے. عدالت
اس بات میں نہیں جا رہی کہ انتخابات آئین کے تحت ہوتے ہیں یا قانون کے تحت ہے، وہ بات ابھی آدھی پڑی ہوئی ہے، آدھی رہ جاتی ہے، اور عدالت اس میں بھی نہیں دیکھ رہی ہے کہ جو حکومت کی کارکردگی ہے اور اس کے اپنے ممبران ناراض ہیں، ان سے اتحادی ناراض ہیں، ان کو لانے والے خود جو ہے اب وہ ان کی نہیں بن رہی ہے، تو متناسب نمائندگی لاکھوں کوشش ہو، لیکن یہ متناسب نمائندگی مشکل ہے جو سپریم کورٹ چاہ رہی ہے۔ سپریم کورٹ یعنی 24 تاریخ کو اپنی کارروائی امکان ہے کہ مکمل کر لے گی، اور اس کے بعد اس پہ رائے بھی آ جائے گی کہ سینٹ انتخابات اوپن بیلٹنگ کے تحت ہوتے ہیں یا سیکریٹ بیلٹنگ کے تحت ہوتے ہیں۔ لیکن سپریم کورٹ نے اب تک جو سماعت یا ریمارکس دیے ہیں، اس سے یہ متناسب نمائندگی کم از کم تحریک انصاف تو نہیں اس طرح نہیں لے سکتی جس طرح ان کی صوبائی اسمبلی میں اکثریت ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔